میں مطلب دعا ہی کر سکتا ہوں اللہ کرے میرے اسٹیجوں پہ سنگیت بھی آ جائے. حضرت صاحب پاکستان کدھر کھڑا ہے, کوئی ہے تھوڑی سی بھی سنگیت؟ میرا کام ہے حضرت صاحب لوگوں کو حسینیت سکھانا ہے. خوب حضرت دھڑلے دار تقریر کر کے تقریر میں روکے ان سے پوچھتا ہوں بھائی جڑا جڑا حسینی ہے ہاتھ کھلا لو, ان پہ بھی بلے بلے ہیں سارے ہاتھ کھلا رہے ہیں. میں اس پہ اپنے پاس سے بھائی کچھ نہیں بولوں گا, ہمیں مجھ پہ کو فتوا نہ دے دینا. ہاں اگر کسی ناسوی یا کسی خارجی سے متھن لگ گیا تو ہم ادھر دبا کے کہیں گے کہ ہاں ہم حسینی ہیں. اگر کسی ناسوی یا خارجی سے متھن لگ گیا پاؤں میری داڑھی نہیں پاؤں میں جیویدہ نہیں ہے, لیکن اتنے میں دب کے آخوں گا کہ میں حسینی ہوں, کیونکہ بات کوئی اور ہے. میں تربیت کی بات کر رہا ہوں بھائی. ساہیوال والوں کوئی شخصیت پرستی میں نہ جانا, آپ کے دل میں دستک دینے کی کوشش کر رہا ہوں. بس مجھے اتنا بتا دو بے نمازی حسینی ہو سکتا ہے؟ نہیں. اس بولے تھے سارے خلاف چڑھ دے کیوں بھائی کاکی نہیں ہو جائے کرو نا. اگر مشبائی صاحب پوچھیں مشبائی صاحب کو آگے سے وہ مشبائی صاحب پکا ہو سکتا ہے, لیکن جب پوچھنے کی گل کر دے تو شرم آن رہی ہے. نہ فجر پڑھی ہے, نہ دور پڑھی ہے, نہ سر پڑھی ہے, نہ مغرب پڑھی ہے, نہ شاہ پڑھی ہے, تو شرمندگی بھی کوئی. میں کہڑے مونات کلا رہا میں حسین پتھر کرو سیکھو یار, اپنا محاسبہ کرو یار, ہمارے بڑوں کا طریقہ ہے. جس دن نبی علیہ السلام نے منافقین کی نشانیاں بتائیں حضرت عمر نہیں موجود تھے, تھوڑی دیر بعد آئے. جو صحابی موجود تھے ہاتھ پکڑ کے سائڈ پہ لے گئے, فرمایا میں نہیں موجود تھا. اللہ کے رسول نے جو منافقوں کی نشانیاں بتائیں ہیں بتا عمر میں تو نہیں کوئی موجود. خدا دا واسطہ انہیں گنگا چ باہر آؤ بڑو حسینی پتر. لیکن پتر بے نمازی حسینی ہو سکتا؟ کم تولنے والا حسینی ہو سکتا؟ دھوکہ دینے والا حسینی ہو سکتا؟ ماں باپ کا گستاخ حسینی ہو سکتا؟ یہ باتیں میری قوم میں کوٹ کوٹ کے بھری ہیں اور بڑے فخر سے میری قوم آگے کر دیتی ہے. ہم حسینی ہیں, حسینی ہیں, حسینی. پتر حسین کا انکار کر کے ایمان کیسے بچاؤ گے؟ کوئی انکار نہیں, نوکروں کے نوکر ہیں. لیکن اگر پوچھا جائے تو میں کیسے اٹھ کے کہہ دوں میں حسینی ہوں؟ اگر مشبائی صاحب پوچھے اٹھ کے کہو مشبائی صاحب پکا حسینی ہے. لیکن اس ٹائم میں شرم آن ڈے, نہ میں فجر پڑھی, نہ زور پڑھی, نہ سر پڑھی, نہ مغرب پڑھی, نہ شاہ پڑھی, میں کہڑے منہ نال کہوں میں حسینی ہوں؟ اسی لیے تو پتر ہم نے آپ کو غلط بتایا, یہی تو پھر نتیجہ نکلا. آپ کیا سمجھتے ہو کہ محفل میں یزید پہ لان تان کر کے گھر چلے جاؤ تو حسینی بن جاؤ گے؟ آپ کیا سمجھتے ہو کہ سڑک پہ کھڑے ہو کے دودھ کی سبیل بانٹ دو تو حسینی بن جاؤ؟ آپ کیا سمجھتے ہو کہ حسینیت اتنا سستا کام ہے ایک دیگ چاولوں کی پکاؤ اور حسینی بن جاؤ؟ نہیں بھائی, صرف سبیل لگانے سے حسینی نہیں بنتے, صرف چاول بانٹنے سے حسینی نہیں بنتے. حسینی بننے کے لیے وقت کے یزید کو للکارنا پڑتا ہے. اور پاکستان کے حالات چیخ چیخ کے کہہ رہے ہیں کہ ایتھے حسینی. اے سارے لنگ رہی ہیں تو زمینی ہے ایتھے حسینی. چیخ چیخ میں آپ کو کیا کہہ رہا ہوں کہ میرے ساتھ سڑکوں پہ چلو کسی ایم ایل ایم پی کو پھینٹا لگانا ہے؟ نہیں, میں آپ کو ہرگز یہ نہیں کہوں گا. صرف حسینی بنو سارے آپ ٹھیک ہو جائیں. حضرت صاحب جنی دیر کتی چوراں نہ نہ رلے گھر لٹیا جاتا, ایک گھر تاں ہی لٹیا کہ 25 کروڑ کتیاں رل گئی ہیں. پاکستان تاں ہی لٹیا گیا کہ 25 کروڑ چوراں نال. پتر کوئی سیاسی جماعت نہیں, دور دور تک کوئی نہیں. یہ اللہ کا فضل بول رہا ہے, یہ سینے میں میرے مرشد نے جو دلیر دل رکھا وہ بول رہا ہے. میں نے تو کوئی چوکا لگا میرے پیچھے بھی کتنے کوئی میری جماعت نہیں. اللہ اللہ کا رسول اور میرے مرشد ہے. یہ اندر درد بول رہا ہے, کوئی سیاسی جماعت نہیں بول رہی, یہ دین ہے جو میں آپ کو سنا رہا ہوں. جن در کتی نال نار لے نار لے ہم تر سے. میں بس آخری بات, یہ پیچھے الیکشن گزرے ہیں, یہ میرے ٹی ایل پی والے میرے شیر ادھر موجود ہیں, ٹی ایل پی کی طرف سے نہیں, ایمین آباد گل کسیٹ لئی ہو. شیطان بھی موجود ہوتے ہیں نا, وہ سیالکوٹ میں ایک سیٹ تھی حضرت خواجہ سر صاحب کے مقابلے میں, وہ عثمان ڈار والا جو معاملہ تھا وہ نہیں تھا تو کھڑا ہو رہا, والدہ نے مقابلے جمع کرایا ریجیکٹ ہو گئے, بیوی والا معاملہ, وہ بچے سارے میرے کو آ گئے. انہوں نے کہا حضرت صاحب تھی جمع کراؤ. میں یار میں فقیر آدمی ہوں, وہ مجھے آگے سے پڑھانے سمجھانے لگ پڑے حضرت جی. میں کیا پترا تیرے من کے میں کھلونا تو کدی نہیں, چل خیالی طور پہ کھلو جانے, لیکن انہوں نے منہ ووٹ دینے. انہوں نے کہا حضرت صاحب آپ کو کیا پتا لوگ آپ سے کتنا پیار کرتے ہیں. میں منہ پتہ میں بڑا پیار کرتے ہیں لیکن ووٹ پھر بھی دینا
انہوں نے کہا جی وہ کس طرح سے کرنا تھا، میں ابھی بتاتا ہوں، مسجد میں بیٹھے. میں نے کہا کسی کا منڈا چرس بیچتا پھڑ کر تھا تو میرے کو لایا حضرت صاحب ووٹ دیتا چڑھاؤ، میں چرس والے چڑھائیں چڑھانا. انہوں نے حضرت نے میں حضرت جی تے جو کسی کی کڑی کا میرٹ نہ بنیا تو تھی مجھے آ کے کہو ادھر کسی کا حق کھاؤ تو چل کے ساری دھی داخل کراؤ، میں داخل کرا جانا ہے تو میں پھر تھی مجھے ووٹ کر دینا کیونکہ ہم خود چور ہیں، اس لیے ہمیں بندہ بھی وہ چاہیے جو چوری میں ہمارا ایسی پتر. میں تو کچھ بھی نہیں کہتا، مجھے اکثر لوگ کہتے ہیں ٹاپ اسٹیج جو اتنا بولتے ہیں تو آپ ان کے ساتھ بھی بڑھو، نہ قصور ہی کوئی، قصور تیرا ہے، تو چور ہے، تو ٹھیک ہو جاؤ آٹومیٹک ٹھیک ہو جائے گا. اس لیے پتر اسٹیج جانتے ہوں، دیکھو پتر سارا پاکستان بک گیا یار، سڑکاں بک گئیں، موٹر بک گئے، تو ایئرپورٹ بک گئے. جب آپ خبریں سنتے ہو تو آپ کو خوش نہیں ہوتا. میں بھی میں کدی راستے پہ میں رون آتا ہے تو میں خبر سے میرا پاکستان فکر ہے 90,000 تھیں یا استعمال لٹیاں کئی لاکھ ہزار کی شہادت ہوں. تمہیں کیا پتا حضرت پاکستان کیسے؟ میں ایک مہاجر کا پتر ہوتا ہے اور میں نے اس مہاجر کو ہجرت یاد کر کے اتنے اتنے بڑے آنسو پھینکتے ہوئے دیکھا. اسی ہجرت کی تھی یہ پتر، میں مہاجر کا پتا تھا کشمیری پچھوں میں، تمہیں کیا پتا پاکستان کیسے لیا تھا انہوں نے؟ حضرت صاحب ساڈی بیبے سی مائی ہجرت کردے ہیں نا، وہ ہتھوں کا پتر کو کھو کے لے گیا سی. جی دے پتر بیبے جیتی رہی ہے، بیبے نے گھر کا دروازہ کسی نے بند کر دیا کیونکہ 2000 سے پیچھے کا پاکستان اور تھا. جیسے ہم یہ 2000 میں داخل ہوئے پاکستان کے رنگ بدل گئے. ٹھیک ہے پہلے دروازے بھی کھلے رہتے تھے، کچھ نہیں ہوتا، جب سے یہ 2000 شروع ہوا اتوار ہی بدل گئے سارے. یہ حضرت جی کسی نے راتی دروازہ بند کرنا، بیبے اٹھی نہیں تھے، بیبے نے سارا ملہ سر پہ چکنا، دروازہ کیوں بند کیا؟ وہ بیبے لات نہیں ٹھیک رہے، وہ نہیں بول کھولی دے، کچھ اور اندر آ گیا. پھر بیبے نے کو اپنے منڈے کا نام لے کے روکنا، میں تاں کھلا رکھنی کہ میرا منڈا آئے تو بوا ویک کے واپس جب کبھی میرے والد صاحب ہجرت کی باتیں سنایا کرتے تھے میرے پیو جو چھوٹے بھی انہوں کہتے ہیں سلیمان اسی بادشاہ تھا پیچھے کشمیر وچ، جب ہم وہاں سے چلے کئی سو بھینسیں تھیں، کنا جو والیاں سن، ہتھاں جو چوڑیاں، کتنے کو سکھ آ گیا چوڑیاں لا کے دیتیاں بچے بخش، کتنے کو ہندو آ گیا حضرت 50 پڑا چڑھیا میرے بچے بخش چھ، کتنے کوئی سکھ آ گیا حضرت انہوں کنا دیا والیاں لا کے دیتیاں میرے بچے بخش چھ. کہتے جب پاکستان میں داخل ہوئے کنگنے ہو کے داخل ہوئے، اور میرے والد صاحب بتایا تھا کئی سال ہم نے اس طرح گزارے کہ تبھی ہندی ماں کمیز اینی لمبی کر کے سواندی نہیں سی کہ وہ تمبی تک کم گئی. میں نے سنا ہوا اپنے والد سے کہ پاکستان کیسے تربی کا خبر سننا نا انکر کہہ دی ہے کہ جی ان پی آئی یہ بھی نکل رہی ہے تو میں آپ کو کیا بتاؤں میرے دن پہ کیا گزرتی اکلی تو تماشا ہے 14 اگست کو کیا تماشا کیا کیڑی خوشی کے بازے وہ جان رہے ہو شرم مر گئے غیرت مر گئی اس دکاندار بھی مر گئی تو خریدنے والے بھی مر گئے اور دکاندار تو اسی غیرت کر رہے ہیں یار وہ پانی دے ہاریے 10 دروازے ویکھ کے جڑے کمائے تا نہیں او میرے کو نہیں لگا رہے لیکن جڑا تیرے کو واٹا خریدنا اندر نو کہندا ہوے نا ہاتھ بازے وچ جاؤ لے جی حضرت صاحب بھائی نے بھائی کا گلا کاٹ دیا بل دینے کے پیسے نہیں بچے نے پوری فیملی سمیت نہر میں چھلانگ لگا دی بل دینے کے پیسے نہیں یہ ڈاکٹر توقیر صاحب میرے پیچھے بیٹھے ہوئے ہیں ہم نے حافظ آباد میں پروگرام کیا بچہ ہمارا وہ ریل گاڑی چلاتا ہے اس نے مجھے خود ویڈیو دکھائی بندے کے ہاتھ میں بل ہے دینے کے پیسے نہیں آگے سے لین گاڑی آ رہی تھی پٹری میں لیٹ گیا سر ادھر ہو گیا تاڑ ادھر ہو گیا کس بات کے بجائے آپ نے چلا کر خدا نواستہ ہوتے جو ہے نے سو رہے نے اسی بھی انہوں نے اللہ کا واسطہ ہوش کے ناخن لو اللہ کا واسطہ ہوش کے ناخن لو وما علینا الا البلاغ المبین